السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. معزز حاضرين، اجازت مانگنے کے آداب، مجلسوں میں بیٹھنے کے آداب سے متعلق شریعت کے کیا منع کردہ مسائل ہیں، اسی سلسلے کی ایک اور کڑی، ایک اور مسئلہ مؤلف حفظہ اللہ نے عنوان ذکر کیا ہے، باب النہی عن الجلوس علی الطرقات الا بحقها، کہ راستے پر جو مجلسیں ہوتی ہیں، جو بیٹھکیں ہوتی ہیں راستوں پر، اس سے شریعت نے روکا ہے، منع کیا ہے. اگر کسی کو بیٹھنا ہی ہے تو اس کے کچھ حقوق ہیں، اس کے کچھ آداب ہیں، اگر وہ حقوق ادا کر سکتا ہے تو بیٹھے، ورنہ شریعت نے راستوں پر بیٹھنے سے منع کیا ہے. معزز حاضرین، تھوڑا سا پچھلے زمانے کی طرف جا کر کے دیکھیں کہ عام طور پر گھروں کے سامنے کچھ اونچی جگہ بنی ہوئی ہوتی جس پر لوگ بیٹھا کرتے، یا پھر جہاں دو چار گلیاں ملتی ہوں وہاں پر کوئی درخت ہوتا، درخت کے آس پاس پتھر لگا دیے جاتے، اس پر لوگ بیٹھا کرتے، باتیں کرتے ہوئے، مجلسیں کرتے ہوئے، لوگوں کا گزر آمنے سامنے سے ہوتے رہتا. تو اس قسم کی بیٹھکیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے منع کیا ہے. مؤلف رحمہ اللہ نے اس میں تین چار روایتیں پیش کی ہیں. سب سے پہلی روایت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، جس کو کہ امام بخاری، امام مسلم دونوں نے بیان کیا ہے. کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، ایاکم والجلوس فی الطرقات، کہ تم لوگ راستوں میں بیٹھنے سے پرہیز کرو، بچو. فقالوا یا رسول اللہ ما لنا من مجالسنا بد، تو لوگوں نے کہا کہ اللہ کے نبی، یہ مجلسیں ہمارے لیے بڑی اہم ہوتی ہیں، اس میں بڑی اہم باتیں ہوتی ہیں، ہمیں بیٹھنا پڑتا ہے اس میں، مجلسیں ہمارے لیے ضروری ہیں. نتحدث فیہا، اس میں مسائل ہم ڈسکس کرتے ہیں، کئی مسائل پر بات چیت ہوتی ہے. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سن کر کہا کہ فَإِذَا أَبَيْتُمْ إِلَّا الْمَجْلِسَ، اگر تم بیٹھنا ہی چاہتے ہو، رک نہیں سکتے، بیٹھنا تمہارے لیے ضروری ہے، فَأَعْطُوا الطَّرِيقَ حَقَّهُ، تو راستے کے حقوق ادا کر دو. قالوا وما حق الطريق يا رسول الله، پوچھا اللہ کے نبی سے لوگوں نے کہ راستے کے کیا حقوق ہیں. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، غض البصر، نظر کو ہمیشہ جھکائے رکھو، حرام پہ نظر مت ڈالو، وکف الاذى، کسی کو تکلیف نہ پہنچنے دو، ورد السلام، سلام کا جواب دیا کرو، والامر بالمعروف والنہی عن المنکر، بھلائیوں کا حکم دو، برائیوں سے روکو. یہ حقوق ہیں، اگر یہ حقوق ادا کر سکتے ہو پورے طریقے سے تو مجلسیں قائم رکھو، بیٹھو، اگر نہیں تو ایسی صورتیں پھر مجلسیں ختم کر دو، یہاں بیٹھنا ہی چھوڑ دو. دوسری روایت امام بخاری کی ادوار المفرد کی روایت ہے، کہتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے راستے پر جو اونچے بنے ہوئے کٹے وغیرہ ہوتے اس پر بیٹھنے سے اللہ کے نبی نے منع کیا. فقالوا یا رسول اللہ، تو لوگوں نے کہا اے اللہ کے رسول، اگر ہم اپنے گھروں میں بیٹھیں تو یہ ہمارے لیے تکلیف کی بات ہے، ہم نہیں بیٹھ پائیں گے اپنے گھروں پہ. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ فَإِن جَلَسْتُمْ فَأَعْطُوا الْمَجَالِسَ حَقَّهَا، اگر تم کو بیٹھنا ہی ہے تو مجلسوں کے جو آداب ہیں، مجلسوں کے جو حقوق ہیں وہ دو. قالوا وما حقها یا رسول اللہ، اس کے حق کیا ہے اللہ کے نبی؟ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، ادلال السائل، اگر کوئی آ کر کے راہ پوچھے، راستہ پوچھے، تو اس کی رہنمائی کرو،
کچھ پوچھے تو اس کی رہنمائی کرو، ورد السلام سلام کا جواب دیا کرو، وغض الابصار اور اپنی نظروں کو نیچے رکھا کرو، بھلائیوں کا حکم دو اور برائیوں سے روکتے رہو۔ برائے ابن عازب رضی اللہ عنہ کی ایک اور روایت مؤلف نے پیش کی جس کو ابو داؤد طیالسی نے اور ترمذی وغیرہ نے بیان کیا ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ انصار کی مجلس پر سے گزرے، یعنی آپ گزرے وہاں پر کچھ انصاری لوگ مل کر کے بیٹھے ہوئے تھے، آپ نے کہا ان ابیتم الا ان تجلسوا فہد السبیل، اگر تم کو بیٹھنا ہی ہے تو رہنمائی کرتے رہو لوگوں کی، رہنمائی کرو، ورد السلام اور تم لوگ سلام کے جواب دیا کرو، واغیث الملہوف اور جو حاجت مند ہیں ان کی مدد کرتے رہو۔ آخری روایت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی امام طحاوی اور بزار کی بیان کردہ روایت ہے، کہتے ہیں اتا علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ونحن جلوس على الطریق، اللہ کے نبی ایک مرتبہ ہمارے پاس اس حال میں آئے کہ ہم راستے پر بیٹھے ہوئے تھے، فقال ایاکم والجلوس على هذه الطرق فانها مجالس الشیطان، اللہ کے نبی نے کہا کہ دیکھو راستوں پر بیٹھنے سے بچو کیونکہ شیطانی بیٹھکیں ہوتی ہیں، یہ شیطان کی بیٹھک ہے، فان کنتم لا محالہ اگر تم کو بیٹھنا ہی ہے کوئی اور چارہ نہیں ہے، فادوا حق الطریق تو راستے کا حقوق دو، پھر اللہ کے نبی چلے گئے، میں نے کہا اللہ کے نبی نے کہا ہے کہ راستوں کے حق دو، ولم اسہل ما ہوا میں پوچھ نہیں پایا کہ حقوق کیا ہیں راستوں کے، فلحقتو تو سیدھے میں اللہ کے نبی کے پیچھے گیا، میں نے جا کر کے اللہ کے نبی سے ملاقات کی، میں نے کہا یا رسول اللہ انک قلت کذا وکذا فما حق الطریق، اے اللہ کے نبی آپ نے ابھی جو کچھ کہا آپ نے کہا تو راستے کے حقوق کیا ہیں، تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے کہا حق الطریق ان ترد السلام، حق یہ ہے کہ تم سلام کا جواب دو، نظر کو نیچی رکھو، کسی کو تکلیف نہ پہنچاؤ، گمراہ اگر کوئی ہو تو اسے راہ نمائی کرو، اس کو راستہ دکھاؤ اور محتاجوں کی مدد کرو۔ یہ تقریباً چار روایتیں مؤلف حفظہ اللہ نے پیش کی ہیں، ویسے ابو طلحہ، ابو شریح، خزاعی، ابن عباس، سہل ابن حنیف، وحشی ابن حرب رضی اللہ عنہم کی مختلف روایتیں مختلف حدیث کی کتابوں میں پائی جاتی ہیں، جس سے اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ شریعت نے ایسی بیٹھکوں سے، جن بیٹھکوں کی وجہ سے دوسروں پہ نظر پڑتی ہو، راہ گزرنے والوں پر نظر پڑتی ہو، یا گزریں گے گزرنے والے کسی حاجت کسی ضرورت کے محتاج ہوں گے، کسی مدد کے محتاج ہوں گے، تو یہ تمام حقوق ادا کیے جائیں گے تو بیٹھنے کی اجازت ہے، ورنہ عام طور پر یہ مجلسیں شیطانی مجلسیں ہوتی ہیں، ان مجلسوں میں بیٹھ کر کے شیطانی حرکتیں کی جاتی ہیں، لوگوں کو تکلیفیں پہنچائی جاتی ہیں، لوگوں کا مذاق اڑایا جاتا ہے، اور اسی طریقے سے نظریں عورتوں سے نیچے نہیں رہتی، عورتوں کو دیکھا جاتا ہے، عورتوں کو چھیڑا جاتا ہے، یہ تمام چیزیں چونکہ راستوں میں ہوتی ہیں اس وجہ سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی سختی سے منع کیا کہ بیٹھنا ہی ترک کر دو، بیٹھنا ہی چھوڑ دو۔ لیکن جیسا آپ لوگوں کو پتا ہے کہ پچھلے زمانے میں بیٹھکیں انہی کٹوں پہ ہوا کرتی تھیں، اور کوئی چھوٹا سا کھریا ہو تو اس میں کوئی جھاڑ ہوتا، کوئی پیڑ ہوتا، اس کے آس پاس کچھ اونچا بنا ہوا ہوتا، اس پر بیٹھ کر کے فیصلے ہوتے، پنچایتیں قائم ہوتیں، ان کے مسائل وہیں پہ حل ہوتے، کئی قسم کی چیزیں وہیں پہ ان کے حل ہوا کرتی تھیں، گویا ان کی پنچایتیں وہیں ہوا کرتی تھیں، ان کے مسائل وہیں حل ہوا کرتے تھے، تو اس قسم کی ضرورتیں تھیں، اس قسم کی ضرورتیں تھیں، تو نبی کریم علیہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تب جا کر کے ان کو اجازت دی، لیکن مشروط اجازت، کنڈیشن کے ساتھ اجازت، اور یہ کنڈیشن کہ راستے کے حقوق ادا کر سکتے ہوں تو بیٹھیں ورنہ نہ بیٹھیں، یعنی آپ اسی بات پر مصر تھے کہ بیٹھنا منع ہے، بیٹھنا منع ہے، اگر بیٹھنا ہے تو حقوق ادا کرنا ہے ورنہ بیٹھنے سے گریز کریں، بیٹھنے سے پرہیز کریں۔ تو معزز حاضرین، اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہر وہ جگہ جہاں سے راہ گزروں پر بیٹھنے والوں کی نظر پڑتی ہو، گزرنے والے ان کے سامنے سے گزرتے ہوں، تو ایسی صورت میں حقوق بہت ہیں، حقوق بہت ہیں، ان کے حقوق ادا کرنے چاہیے۔ اور یہ بیٹھنے کی اجازت اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کو اس وقت دی جب ان کی بیٹھکیں ضروری تھیں، ان بیٹھکوں کے علاوہ ان کا کوئی کام نہیں ہوتا تھا، ان کے مسائل ایسے پیچیدہ رہ جاتے، ان کی مشکلیں ایسے بنی رہ جاتی، ان کی مشکلوں کا حل، ان کے مسائل کا حل ان کی مجلسیں، ان کی بیٹھکیں، ان کے مشورے چونکہ اس میں ہوا کرتے تھے، تو اس وجہ سے اللہ کے نبی نے اجازت دی، لیکن اس شرط کے ساتھ کہ حقوق ادا کیے جائیں۔ اب جو مجلسیں اس قسم کی ضروری نہ ہوں، جیسے عام طور پر ہماری اپنی مجلسیں چائے کی ہوٹلوں کے پاس ہو،
یا پھر اسی طریقے سے راستوں پر دکان کے سامنے آ کر کے بندہ بیٹھ جائے، سامنے سے لوگ گزرتے رہیں، گاڑیاں گزرتی رہیں، لوگوں کا آنا جانا رہے، یا اسی طریقے سے کوئی بھی چیز جس کا راہ گزروں سے تعلق ہو، مسلمانوں کے، انسانوں کے، شہر والوں کے، محلے والوں کے گزرگاہ کے اوپر بیٹھنا یا بیٹھ کر کے وہاں نظر رکھنے کا مسئلہ ہو، تو اصل یہ ہے کہ حرام اور ناجائز ہے۔ اصل یہ ہے کہ اس قسم کی مجلسیں ناجائز ہیں کہ بندہ اس قسم کی مجلسوں کو قائم کرے، ایسی مجلسوں پہ جمع رہے۔ اور آپ لوگ بہتر سمجھتے ہیں، بہتر جانتے ہیں کہ چائے کے نام پر جو نوجوان جمع ہوتے ہیں، جمع ہو کر کے گھنٹوں وہاں پر گزار دیتے ہیں، یہ شرعاً ناجائز ہے۔ یہ شرعاً ان کا وہاں پر ٹہرنا، وہاں پر ٹہر کر اگر وہ غلط قسم کی باتیں کریں تو گناہ در گناہ ہے، اگر ٹہر کر کے سگریٹ نوشی کریں تو گناہ در گناہ ہے، ٹہر کر کے غیبتیں کریں، چھیڑ چھاڑ کریں تو گناہ پر گناہ ہے، اور ٹہر کر کے لوگوں کا مذاق اڑائیں، لڑکیوں پر نظر ڈالیں، یہ تمام چیزیں شریعت میں دگنی حرام ہیں۔ سب سے پہلے تو ٹہر کے اس نے حرام کام کیا، دوسرا یہ کہ جو حرام کام وہاں ٹھہر کے کیے جا رہے ہیں یہ اس پر مزید حرام ہے۔ جیسے سود در سود کہا جاتا ہے، ویسے گناہ پر گناہ ہے، گناہ پر گناہ ہے۔ تو اس قسم کی مجلسوں سے پرہیز کریں، اس قسم کی مجلسوں میں جانا جائز نہیں ہے، اس قسم کی مجلسوں میں ٹہرنا جائز نہیں ہے، اور اگر ٹہریں تو ایسی صورت میں کہ جہاں پر آپ کو ٹہرنے کے علاوہ کوئی چارہ نہ ہو، جہاں پر آپ کو جانے کے علاوہ کوئی چارہ نہ ہو، تو ایسے حالات میں اجازت مل سکتی ہے۔ تو بتائیں کہ وہاں پر ٹہرنا ایسا کیا ضروری ہے کہ جا کے آپ وہاں پہ ٹہریں، ایسا کیا ضروری ہے کہ وہیں پہ آپ چائے پئیں جا کر کے، ایسا کیا ضروری ہے کہ وہیں پر آپ مجلسیں قائم کریں، جبکہ وہ عام طور پر بیکار کی مجلسیں، شیطانی مجلسیں ہوتی ہیں جس میں کام کی کوئی بات شاید ہی ہوتی ہوگی، بیکار باتیں زیادہ ہوتی ہیں، غیبتیں زیادہ ہوتی ہیں، اگر ہوں گی تو ایسی بیکار باتیں جس کا اس کی عملی زندگی سے کوئی تعلق نہیں۔ یہاں ٹھہر کر کے امریکہ پہ بات کرے، عراق پہ بات کرے، یورپ پہ بات کرے، یہاں ٹھہر کر کے مودی پہ بات کرے، حکومت پہ بات کرے، فلاں پہ بات کرے، جبکہ اس کی بات سے نہ اس کا کوئی فائدہ ہونے والا ہے، نہ ملک کا کوئی فائدہ ہونے والا ہے، نہ کوئی امر بالمعروف ہے، نہ نہی عن المنکر ہے، تو یہ بلا شبہ بیکار کی مجلسیں ہیں، شیاطین کی مجلسیں ہیں جس میں شیطان چھا جاتے ہیں، شیطان کا غلبہ ہوتا ہے، جس میں گناہ کثرت سے ہوتے ہیں، تو ایسی مجلسیں شرعاً ناجائز ہیں۔ اللہ کے نبی نے ان انصاریوں کو، ان صحابہ کو اجازت صرف اس صورت میں دی کیونکہ ان کو ان مجلسوں کے علاوہ کوئی اور جگہ نہیں تھی جہاں پر وہ بیٹھ کر کے اپنے مسائل حل کر سکیں۔ جیسا اس حدیث میں صحابی خود کہتے ہیں کہ ہمارے گھروں میں بیٹھ کے نہیں ہو پائیں گی، کوئی کامن پلیس چاہیے، کوئی کامن جگہ چاہیے جہاں پر سب لوگ مل کے بیٹھ سکیں، یہ اس کے گھر میں بیٹھیں، اس کے گھر میں بیٹھیں، مشکل ہے، ناممکن سی بات ہے۔ تو ایسا کوئی مسئلہ ہمارے نوجوانوں کے لیے پیش نہیں ہوتا ہے کہ وہاں ٹھہر کر کے حل کیا جائے، تو معزز حاضرین، اس کا خاص طور پہ خیال رکھیں کہ اس قسم کی مجلسیں، اس قسم کی بیٹھکیں، اس قسم کا جمع ہونا، اپنا وقت وہاں پہ گزارنا شرعاً ناجائز ہے، ناجائز ہے، اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے۔ بہت ضروری ہو تو اس صورت میں ان کو اجازت ہے جن کے لیے ضروری ہوتا ہے، جیسے صحابہ یا اس جیسے کوئی اس زمانے میں ہو تو ان کو اجازت ہوگی، اور میں نہیں سمجھتا کہ ایسی کوئی ضرورت وہاں ٹھہر کے پوری کی جا سکتی ہو۔ اسی سے لے کر کے مزید جو اور چیزیں آتی ہیں اس میں یہ بھی ایک ہے کہ عام طور پر دکانوں میں، دکان کے بالکل سامنے کاؤنٹرز ہوتے ہیں، کاؤنٹرز پہ بندے بیٹھتے ہیں، جس کی وجہ سے نظر پورے آمنے سامنے والوں پر، گزرنے والوں پر پڑتی ہے، اور ہر گزرنے والا ان کی نظروں سے ہو کر کے گزرتا ہے، اور گزرنے والوں میں کئی قسم کے مسافرین، اجنبی، محتاج آ جاتے ہیں، کوئی مانگنے آ جاتا ہے، کوئی راستہ تلاش کرنے آتا ہے، کوئی کچھ پوچھنے آتا ہے، تو ان تمام کے حقوق ادا کرنا ان کاؤنٹر والوں پر ضروری ہے۔ جتنے کاؤنٹرز اپنی اپنی دکانوں میں لگا کر کے سامنے بیٹھتے ہیں، یعنی دکان کے بالکل سامنے کاؤنٹر لگا ہوتا ہے، اور عام طور پر تقریباً سب دکانیں ایسی ہیں، ایسی ہوتی ہیں کہ کاؤنٹر بالکل سامنے لگا ہوتا ہے جس پر بندہ بیٹھتا ہے، اور اس کے ساتھ ہی ایک دو جمع ہو جائیں، بیٹھیں اور بیٹھ کر کے گپے ہانکیں یا جھانکتے پھریں یا اسی طریقے سے لوگوں پر نظر رکھیں، مذاق اڑائیں، یہ تمام چیزیں شرعاً ناجائز اور درست ہیں۔ جو ایسی جگہ بھی بیٹھتے ہیں ان کے پاس کوئی حاجت مند آ جائے تو حاجت پوری کر دو، گزرتے گزرتے کوئی سلام کر کے جائے تو سلام کا جواب ضروری ہے، عام طور پر سلام کا جواب دے
دینا چاہیے، جیسے آپ کو کوئی السلام علیکم کہہ دے آپ کے اپنے گھر پہ، مجلس میں، مسجد میں، تو سلام کا جواب کو دینا واجب ہے، وہاں پر اور واجب ہو جاتا ہے، وہاں پر اور بدرجہ اولا واجب ہوتا ہے. یا کوئی آ کر کے کوئی راہ پوچھے، اگرچہ آپ مصروف ہیں، اگرچہ آپ مصروف ہیں لیکن اس کو راہ بھی بتائیں، ضرور اس کو بتائیں وہ دکان کہاں پہ، فلاں چیز کہاں ہے، کچھ بھی ہے، اگر ایسے پوچھ لیں اور آپ راستے پہ بیٹھے ہوئے ہیں تو ضروری ہے کہ آپ ان کے حقوق ادا کریں. حق یہ بھی ہے کہ آپ ان کو رہنمائی کریں، آپ ان کو رہنمائی کریں. اور اگر دیکھیں اگر کوئی بہت زیادہ بوجھ لے کے جا رہا ہے، کوئی پریشان حال ہے، آگے بڑھ کے مدد کریں، آگے بڑھ کے مدد کریں. اغیث الملہوف، اللہ کے نبی نے کہا کہ حاجت مندوں کی مدد کرو. یہ تمام اگر حقوق ادا ہو سکتے ہیں تو اس صورت میں اس قسم کی مجلسیں درست ہیں، اور اگر ان حقوق میں کمی ہوتی ہے تو بندے کی اللہ کے پاس پکڑ ہے، اسے اللہ کے پاس جا کر کے جواب دینا پڑے گا. اور اسی طریقے سے ایک اور چیز کا خیال رکھیں، آج کل یہ سی سی ٹی وی کیمریز جو عام طور پہ لگائے جاتے ہیں، خاص طور پر دکانوں کے انٹرنس پہ اپنی سیفٹی کے لیے اور ریکارڈ مینٹین کرنے کے لیے یا کسی بھی لیے، یہ باقاعدہ ریکارڈ ہوتی ہیں چیزیں، راستہ بھی ریکارڈ ہوتا ہے. راستہ اگر ریکارڈ ہو اور اس میں کوئی عورتیں گزرتی ہوں یا کچھ مسائل اس میں پیش آتے ہوں، تو ایسی صورت میں ان سینز کو کیپچر کرنا، اس کو دیکھنا، قصدن اس کو رکھنا، یہ تمام بھی اسی باب میں آئے گا. غض البصر، نظر نیچی رکھیں، نظر نیچے رکھیں. اگر کیمرے سے بھی آپ بیٹھ کے دیکھ رہے ہوں کسی کا گزر ہو رہا ہے، کیمرہ اس کو کیپچر کر رہا ہے، ریکارڈنگ ہو رہی ہے، تو اس کی حفاظت بھی آپ پر ضروری ہے. اس کو لوگوں کو دکھاتے پھریں یا پھر اس قسم کی حرکتیں جو شرعاً درست نہ ہوں، تو ان تمام سے جہاں تک ہو سکے انسان کو بچنا چاہیے. حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے فتح الباری میں لکھا ہے کہ راستے کے جو آداب ہیں، راستے میں بیٹھنے کے جو آداب ہیں، تقریباً 14 آداب ہیں، ان کو اشعار میں پرو ہے حافظ ابن حجر نے، اشعار میں ان 14 آداب کو پرو کر کے بیان کیا ہے. کہتے ہیں کہ سلام عام کرنا چاہیے، اگر بیٹھنا کسی کو ہے سلام عام کریں، اچھی بات کریں، کوئی چھینک کر الحمدللہ کہے تو اسے رحمک اللہ کہیں، اور سلام کا جواب دیں، اور احسان، لوگوں کے ساتھ احسان کا سلوک کریں، اور اسی طریقے سے اگر کوئی بوجھ اٹھایا جا رہا ہو تو آگے بڑھ کر کے اس بوجھ میں مدد کریں، مظلوم کی مدد کریں، اور جو پریشان حال محتاج فقیر ہے اس کی مدد کریں، اور کوئی راہ بھٹکا ہوا ہے تو اس کو راستہ دکھائیں، یا کوئی راہ پوچھنے آ جائے تو اس کی رہنمائی کریں. اور اسی طریقے سے بھلائیوں کا حکم دیں، برائیوں سے روکیں، اپنے سے کسی کو کوئی تکلیف نہ پہنچائیں، اپنے سے کسی کو کوئی تکلیف نہ پہنچائیں، اپنی نظروں کو نیچی رکھیں، اور بکثرت اللہ کو یاد کریں، اللہ کا ذکر زبان پر ہو. یہ حقوق ہیں راستے پر بیٹھنے کے، یہ حقوق ہیں راستے پر بیٹھنے کے. تو وہ لوگ جو اپنی دکانوں کے سامنے اپنا کوئی سامان رکھ کے راستے کو تنگ کر دیتے ہیں، یا اپنی گاڑیاں پارک کر کے جو پارکنگ کا طریقہ نہ ہو جانے والوں کو تکلیف دیتے ہیں، یہ تمام بھی اسی میں آئے گا، تکلیف پہنچانے میں آتا ہے. ہاں اگر حکومت کی طرف سے اجازت ہو، وہ پارکنگ ایریا ہو، تو الحمدللہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے. لیکن پارکنگ ایریا نہیں ہے، چونکہ اپنی دکان کا سامنے کا حصہ ہے، تو ہم زبردستی وہاں پہ رکھیں، کوئی کچھ بول نہ پائے اور اس کی وجہ سے راستے میں تنگی ہوتی ہو، ٹریفک جام ہوتا ہو، مسائل پیدا ہوتے ہوں، تو یہ بھی راستے کے حقوق ادا نہ کرنے میں آئے گا. یہ تمام شریعت میں درست نہیں ہے، یہ تمام چیزیں شریعت میں جائز نہیں ہیں. تو معزز حاضرین، مجلسوں کے جو آداب ہوتے ہیں اس میں سے یہ بھی ایک ادب ہے کہ اگر مجلسیں راستوں پر ہوں تو ان حقوق کو ادا کریں گے تو مجلسیں جائز ہیں، صرف ان کے لیے جن کی مجلسیں ان کے لیے بے حد ضروری ہوں، اور بیکار کی مجلسیں ہوں تو شرعاً اس کی کوئی اجازت نہیں ہے کہ اس قسم کی بیٹھکیں چائے کی ہوٹلوں پر، پان شاپ پر، یا اسی طریقے سے کسی بھی قسم کی ایسی جگہ جہاں پر خامخواہ کا جماؤ ہوتا ہو، کوئی کام کی بات نہ ہوتی ہو، تو شرعاً یہ تمام چیزیں ناجائز ہیں. ان تمام سے مسلمانوں کو بالخصوص پرہیز کرنا چاہیے، اپنے آپ کو بچا کے رکھنا چاہیے. تو یہ آج کے لیے اتنا کافی ہے انشاءاللہ تعالی. اگلے درس میں جو بات ہوگی وہ یہ ہے کہ آداب میں سے یہ بھی ایک ادب ہے کہ بعض اوقات انسان کے اعضا زنا کرتے ہیں، اس کی آنکھیں، اس کے کان، اس کے ہاتھ، اس کے پیر، ان سے بھی زنا ہوتا ہے، تو اس کا کیسے تعلق ہے؟ اسی طریقے سے کسی اور کے گھر میں جھانکتے ہوئے جانا یا جھانکنا یا نظر ڈالنا، اس کی شریعت میں کس حد تک اجازت ہے؟ اس کے تعلق سے انشاءاللہ اگلے درس میں بات ہوگی.
سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وصلى الله وسلم على نبينا محمد واله وصحبه اجمعين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.